अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़ीशान अज़हर। तसव्वुर करें, एक ऐसा शख्स जो बंजर ज़मीन को हुक्म देगा और वहाँ फसलें उगाएंगी। वो आसमान की तरफ इशारा करेगा और बारिश होने लगेगी। वो एक मुर्दे को ज़िंदा करने का दावा करेगा और लोग उसे देखकर सजदे में गिर जाएंगे। ये कोई जादूगर नहीं, ये इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन दज्जाल होगा। अल्लाह ताला उसे आजमाइश के तौर पर ऐसी गैर मामूली ताकतें देगा कि कमज़ोर ईमान वाले उसे खुदा मान लेंगे। आज हम बात करेंगे दज्जाल की ताकतों पर, कैसे वो भूखे लोगों को खाना खिलाएगा और उसकी जन्नत और दोज़ख की हकीकत क्या होगी। आइए इस मावराई फितने का सच जानते हैं। यह आजमाइश इतनी सख्त हो गई कि ज़ाहिरी आंखों से देखने वाले धोखा खा जाएंगे। हमें अपनी बसीरत को बेदार करना होगा। उसकी आमद से पहले दुनिया के हालात बदल चुके होंगे और वो ऐन उस वक्त आएगा जब लोग मादी ताकत के पीछे भाग रहे होंगे। उसकी ताकतें कोई शोबदाबाजी नहीं होंगी, बल्कि अल्लाह की तरफ से दी गई वो मोहलत होगी जिसमें खरे और खोटे की पहचान होनी है। तो चलिए इन ताकतों के पहले पहलू की तरफ बढ़ते हैं। ज़मीन और आसमान पर इसका ज़ाहिरी कंट्रोल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल एक कबीले के पास आएगा, उन्हें अपनी खुदाई की दावत देगा और जब वो उसे मान लेंगे तो वो आसमान को हुक्म देगा और बारिश बरसने लगेगी। ज़मीन को हुक्म देगा और वो सब्ज़ा अगलने लगेगी। उनके जानवर इतने मोटे ताज़ा हो जाएंगे कि उनके थन दूध से भर जाएंगे। एक मुहक्किक के तौर पर जब मैं आज की वेदर मॉडिफिकेशन और क्लाउड सीडिंग को देखता हूँ तो लगता है कि दज्जाल इन साइंसी और शैतानी ताकतों के ज़रिए लोगों को मुआशी तौर पर अपना ग़ुलाम बना लेगा। जो इसका इनकार करेंगे उन पर खुश्क साली मुसल्लत कर दी जाएगी, यहाँ तक कि उनके पास कुछ ना रहेगा। ये भूख और प्यास का हथियार होगा। जब इंसान की बका ख़तरे में होती है तो वह अक्सर गलत फ़ैसले कर लेता है। दज्जाल इसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाएगा। वो रोटी के बदले ईमान मांगेगा। उसके मानने वालों के लिए बज़ाहिर खुशहाली होगी, लेकिन वो खुशहाली ज़हरालूद होगी। उनके मवेशी दूध से भरे होंगे मगर उनकी रूहें खाली होंगी। आज की टेक्नोलॉजी हमें दिखा रही है कि बारिश बरसाना और बीजों को तेज़ी से उगाना नामुमकिन नहीं रहा। दज्जाल उन तमाम उलूम को अपने कब्ज़े में ले लेगा। तसव्वुर करें इस मोमिन का सब्र जो दज्जाल के सामने झुकने से इनकार कर देगा, चाहे उसका ख़ानदान भूख से निढाल हो। ये वो मुकाम है जहाँ असली जिहाद शुरू होगा। यही वो वक्त होगा जब तस्बीह और ज़िक्र ही मोमिन की खुराक बन जाएगी। हमें आज से अपने नफ्स को इस आजमाइश के लिए तैयार करना है। अल्लाह अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। दज्जाल की ये ताकतें आर्जी हैं जबकि अल्लाह का इनाम दायमी है। हमें ज़ाहिरी चमक से दूर रहना होगा। दज्जाल का सबसे बड़ा हथियार अहयाए मौत यानी मुर्दों को ज़िंदा करना होगा। वो एक देहाती से कहेगा, अगर मैं तुम्हारे माँ बाप को ज़िंदा कर दूं तो क्या तुम मुझे रब मानोगे? वो कहेगा हाँ। तब दो शैतान उसके माँ बाप की शक्ल इख्तियार करके उसके सामने आ खड़े होंगे और कहेंगे, बेटा ये तुम्हारा रब है, उसकी पैरवी करो। अल्लाहु अकबर। ये वो मुकाम होगा जहाँ ईमान की जड़ें हिल जाएंगी। वो एक नौजवान को तलवार से दो टुकड़े कर देगा और फिर उसे दोबारा जोड़ कर ज़िंदा कर देगा और वो नौजवान हंसता हुआ उठेगा। ये सब दज्जाल की शाबदबाजी और शयातीन की मदद से होगा ताकि लोग गुमराह हो जाएं। आज की साइंस, क्लोनिंग और जीनियाती इंजीनियरिंग में जहाँ तक पहुँच चुकी है वह हमें इशारा देती है कि कैसे ज़िंदगी और मौत के तसव्वुरात को मसख़ किया जा सकता है। दज्जाल उन तमाम शैतानी उलूम का माहिर होगा। ये बसरी धोखा इतना ताकतवर होगा कि आम इंसान उसे हकीकत समझेगा।
شیاطین اس کا ساتھ دے کر اسے خدائی کا درجہ دلوانے کی کوشش کریں گے۔ لوگوں کی بڑی تعداد اس کے اس معجزے کو دیکھ کر اس کے پیچھے چل پڑے گی۔ وہ سوچیں گے کہ جو موت پر غالب آ گیا وہی رب ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانیں گے کہ یہ صرف ایک عارضی جادو ہے۔ یاد رکھیں، شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے۔ وہ دجال کی شکل میں اپنا آخری پتہ کھیلے گا۔ وہ آپ کے پیاروں کی شکل اختیار کر کے آپ کو کفر کی طرف بلائے گا۔ ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہوگا۔ دجال کا ہر عمل ایک فتنہ ہوگا۔ وہ زندگی دے کر دراصل دائمی موت کی طرف لے جا رہا ہوگا۔ اس کی ہنسی کے پیچھے لاکھوں انسانوں کی بربادی چھپی ہوگی۔ قرآن و حدیث میں ہمیں ان فتنوں سے پہلے ہی آگاہ کر دیا گیا ہے تاکہ ہم تیار رہیں۔ یہ علم ہی ہماری سب سے بڑی ڈھال ہے۔ ہمیں اپنے بچوں کو بھی اس کی تعلیم دینی چاہیے۔ اس وقت وہی بچے گا جس کا دل نور ایمان سے روشن ہوگا۔ جس نے اللہ کو پہچان لیا، اسے کوئی جادوگر یا دجال گمراہ نہیں کر سکتا۔ چلیے اب تیسرے اور سب سے عجیب پہلو کی طرف چلتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور عجیب بات بتائی۔ دجال کے ساتھ پانی کی ایک نہر ہو گئی اور آگ کی ایک نہر۔ جو لوگوں کو دیکھنے میں جنت نظر آئے گی وہ دراصل آگ ہو گئی، اور جو آگ نظر آئے گی وہ ٹھنڈا میٹھا پانی ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم میں سے کوئی اس وقت موجود ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اس میں داخل ہو جائے جو اسے آگ نظر آ رہی ہے، کیونکہ وہ خوشگوار پانی ہوگا۔ یہ ظاہری حقیقت کے برعکس ہوگا۔ اس کے پاس روٹیوں کے پہاڑ ہوں گے اور زمین کے خزانے اس کے پیچھے ایسے چلیں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنی ملکہ کے پیچھے چلتی ہیں۔ وہ مادی دنیا کا بادشاہ بن کر ابھرے گا۔ یہ وہ وقت ہوگا جب دنیا کی تمام دولت اس کے قبضے میں ہوگی۔ جو اس کے نظام کا حصہ بنے گا اسے بظاہر سب کچھ ملے گا، لیکن وہ سب کچھ محض ایک دھوکہ ہوگا۔ اس کی جنت دراصل جہنم کا دروازہ ہے۔ دجال کی پوری کائنات ایک سراب ہوگی۔ وہ آپ کی خواہشات کو پورا کرنے کا وعدہ کرے گا، لیکن بدلے میں آپ کی روح چھین لے گا۔ اس کی چکا چون سے اپنی آنکھوں کو بچانا ہی اصل کمال ہے۔ آج کی ورچوئل ریالٹی اور میٹورس ہمیں بتاتے ہیں کہ کیسے ایک جھوٹی دنیا کو سچ دکھایا جا سکتا ہے۔ دجال اسی طرح کے شیطانی فنون کا استعمال کر کے پوری دنیا کو ایک وہم میں مبتلا کر دے گا۔ بصیرت رکھنے والے ہی حق کو پہچانیں گے۔ وہ دیکھیں گے کہ جس نہر کو دجال جنت کہہ رہا ہے، وہاں سے اٹھنے والی حرارت اسے سچ بتا دے گی۔ ہمیں اپنی چھٹی حس اور ایمانی فراست کو بیدار کرنا ہوگا۔ لاکھوں لوگ اپنی بھوک مٹانے کے لیے اس کی طرف دوڑیں گے۔ وہ سوچیں گے کہ وہاں سکون ہے، مگر وہاں صرف ہلاکت ہے۔ ہمیں اس وقت اپنے پیٹ سے زیادہ اپنے ایمان کی فکر کرنی ہوگی۔ جو مومن دجال کی آگ میں کود جائے گا وہ وہاں ٹھنڈک پائے گا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی یاد دلائے گا۔ اللہ اپنے مخلص بندوں کے لیے آگ کو بھی گلزار بنا دیتا ہے۔ ہمیں اسی توکل کی ضرورت ہے۔ دجال کی رات جتنی بھی کالی ہو، ایمان کا ستارہ ہمیشہ چمکتا رہے گا۔ اس کی طاقتیں محدود ہیں اور اللہ کی قدرت لامحدود ہے۔ آئیے اب اس گفتگو کو سمیٹتے ہیں اور اس فتنہ سے بچاؤ کا راستہ جانتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، دجال کی طاقتیں صرف ان کے لیے ہیں جن کے دل دنیا کی محبت میں گرفتار ہیں۔ جس نے سورہ کہف کو تھام لیا اور اللہ پر توکل کیا، دجال اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ سورہ کہف کی پہلی اور آخری 10 آیات ہمیں اس فتنے سے بچانے کے لیے کافی ہیں۔ وہ صرف اللہ کے حکم سے ایک آزمائش بن کر آئے گا اور اس کا انجام تباہی ہی ہے۔ اگلی قسط میں ہم بات کریں گے اصفہان کے 70,000 یہودی۔ دجال کے پیروکار کون ہوں گے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج کی ٹیکنالوجی
دجال کے راستے ہموار کر رہی ہے؟ کمنٹس میں بتائیں۔ ٹیکنالوجی بذات خود بری نہیں، لیکن اس کا استعمال ہمیں کسی بڑے فریب کی طرف لے جا سکتا ہے۔ ہمیں ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھانا ہوگا اور اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہوگی۔ اپنے ایمان کی شمع کو روشن رکھیں اور فتنوں سے بچنے کی دعا مانگتے رہیں۔ میں ہوں ذیشان اظہر۔ اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔